بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا اللہ ہے. تو پیارے بچوں, ہم اس دعا کے ساتھ اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں. ربی زدنی علما, اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما. تو پیارے بچوں, ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں تو کام سے پہلے انجام کا سوچتے ہیں. جیسے آپ نے اسکول آنا تھا, آپ صبح اٹھے, آپ نے بیگ پیک کیا, یونیفارم چینج کیا اور اسکول جانے والے رستے پہ چل کر اسکول آئے. تو اسی طرح جو ہے, ہم اپنی زندگی ہماری کس طرف جا رہی ہے, ہمیں اس کے انجام کا سوچنا چاہیے. اگر ہم جھوٹ کا راستہ اختیار کریں گے تو تباہی کی طرف جائیں گے, اگر سچا راستہ اختیار کریں گے تو پھر ہم کامیاب ہوں گے. جیسے اگر ایک ڈرائیور غلط راستے پہ پڑ جاتا ہے تو وہ کبھی منزل پہ نہیں پہنچ پاتا, وہ کتنی بھی دعائیں مانگ لے, کتنی بھی تیز گاڑی رکھتا ہے, وہ منزل سے دور ہوتا جاتا ہے. تو اسی طرح پیارے بچوں, سچا راستہ جو ہے وہ قرآن کا راستہ ہے, انبیاء کا راستہ ہے, جس کی اللہ تعالیٰ نے ہدایت فرمائی ہے. قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں. تو پانچ حرفی الفاظ کی آج مشق کرتے ہیں. تو اس میں جیسے یہ ایک جگسا پزل ہوتی ہے, اس کے پیسز ہوتے ہیں, حروف بھی بالکل ایسے ہی ہوتے ہیں, ڈفرینٹ حروف مل کے الفاظ بناتے ہیں. تو یہ آپ دیکھیں, یہ ہے الف پے سین اس تے الف تا اور دال. اس کو اگر ہم لکھیں تو یہ بنتا ہے استاد. تو استاد کی عزت کرنی چاہیے, استاد آپ کو سکھاتا ہے, آپ کے اخلاق سنوارتا ہے. تو امید ہے آپ بھی اپنی عزت کا کہنا مانتے ہوں گے, اس جو وہ سبق دیتا ہے وہ اچھی طرح یاد کرتے ہوں گے اور محنت کرتے ہوں گے. پھر ہے پکانا, تے قاف الف نون الف نا, اور جب اس کو ملا کے لکھتے ہیں تو یہ پکانا, اور جب کٹھا لکھتے ہیں تو یہ بن جاتا ہے پکانا. تو آپ کو پتا ہے کہ ہم چیزیں پکا کے کھاتے ہیں, آگ پہ پکاتے ہیں اور ان میں نمک مرچ بھی ڈالتے ہیں, سبزیاں اور بہت سارا چیزیں, گوشت وغیرہ پکاتے ہیں. پھر ہے دال سین میم بیرے بار دسمبر. آپ کو پتا ہے کہ جو عیسوی کیلنڈر ہے اس کا 12واں مہینہ دسمبر ہوتا ہے. اس کو اس طرح سے لکھتے ہیں, دسمبر میں پاکستان میں عام طور پہ سردی ہوتی ہے اور مری جو پہاڑی علاقے ہیں وہ برف سے ڈھک جاتے ہیں. تو دسمبر میں آپ کو سڑکوں پہ, پہاڑوں پہ اور درختوں پہ برف نظر آتی ہے. پھر ہے سکھانا, سیکھنا اور سکھانا جو ہے, کیونکہ آپ اسٹوڈنٹ ہیں, طالب علم ہیں, ٹیچر, سین کھے الف کھا نون الف نا, سکھانا. تو سکھانا وہ بندہ سکھا سکتا ہے اس کو جو سیکھنے کی خود بھی کوشش کرے. تو اپنے خواب دیکھیں, محنت کریں, جانیں اور سیکھیں. علامت, عین لام الف میم تے مت, علامت. علامت کہتے ہیں کسی نشان کو. اس کو اس طرح سے اکٹھا لکھتے ہیں, یہ آئیں آپ کو ڈفرینٹ کلرز ہیں, فرق فرق کے رنگ ہیں, اسی طرح آپ پریکٹس کریں. تو جیسے یہ ہے کہ یو ٹرن منع ہے, تو یو ٹرن منع ہے لکھنے کی بجائے ہم نے یہ نشان ڈال دیا, اس کو علامت کہتے ہیں. اب ہم یہ تو پہلے تو ہم نے حروف کو الفاظ میں بنایا تھا, اب الفاظ کو حروف میں توڑتے ہیں. تو یہ ہے ضرورت. تو ضرورت انسان کی ضرورتیں اللہ تعالیٰ پوری کرتا ہے, لیکن درخت جو ہے ہماری ضرورت ہے, ان کے ہم بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے. تو ضرورت میں دو الفاظ ہیں, جب ان کو توڑیں گے تو یہ نیچے بن جائے گا. پھر انعام, جب آپ کوئی اچھا کام کرتے ہیں, ٹرافی جیتتے ہیں تو اس کو کہ آپ کو انعام ملتا ہے نا, تو انعام. تو یہ اس کے ہجے ہیں الف نون عین الف میم انعام. تو محنت کریں, انعام لیں. ترکیب, تیرے تر کے یہ کی, جب ہم کوئی چیز کی ترکیب سیکھتے ہیں کہ کون کون سی چیزیں اس میں ڈالتے ہیں, تو یہ ترکیب کے توڑ ہے. تو دوڑنا, آپ بھی دوڑتے بھاگتے ہیں, تو دوڑنا میں دال واو دو رے دوڑ اور نون الف نا دوڑنا. تو اس میں آپ کو پتا ہے کہ دال واو رے ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں, اس لیے یہ علیحدہ علیحدہ ہی رہتے ہیں. شاباش, تو شاباش جب کوئی اچھا کام کرتا ہے تو اسے شاباش ملتی ہے. آپ اچھا کام کرتے ہیں تو آپ کو اپنے ٹیچر سے بھی شاباش ملتی ہے. تو شاباش, شین الف شاہ, بے الف با اور شین ساکن شاباش. تو کراچی, کراچی پاکستان کا شہر ہے جس میں قائد اعظم بھی دفن ہے ہمارے قائد اعظم. ہمیں قائد اعظم کی اچھی عادتیں اپنے اندر ڈالنی چاہیے. تو کراچی, کاف رے الف را چے یے چی, کراچی. اس کے علاوہ یہ مورنی, مور کی جو ہوتی ہے مورنی, میم و مو رے نون یے نی مورنی. تو مورنی بھی ہم میم و رے نون یے نی مورنی. پھر نومبر جو ہے اس میں پتجھڑ شروع ہو جاتا ہے, درختوں کے پتے جھڑتے ہیں اور درخت ٹنڈ منڈ ہو جاتے ہیں. نومبر جو ہے 11واں مہینہ ہے عیسوی کیلنڈر کا. نون واؤ میم بیرے مر نومبر, اینڈ نون واؤ میم بیرے مر ہمیشہ.
تو ہمیشہ آپ دیکھیں کہ میں نے فرق فرق رنگ استعمال کیے ہر لفظ کے, تو ہمیشہ ہے میم یہ شین ہے شا, ہمیشہ تو ہمیشہ تو اللہ تعالیٰ ہی کافی ہوتا ہے. اب ہم تھوڑی سی اسیسمنٹ کر لیتے ہیں کہ ہم نے جو ابھی اردو سیکھی ہے وہ ہمیں ٹھیک طرح سے سمجھ آ گئی ہے. تو یہ آپ کے سامنے الفاظ ہیں سیدھے ہاتھ پہ اور الٹے ہاتھ پہ خانے بنے ہوئے ہیں, آپ ان میں ان کے توڑ لکھیں. اب یہاں پہ آپ نے ویڈیو روکتے نہیں, آپ نے دماغ سے سوچتے ہیں الفاظ کو غور سے دیکھنا ہے, کاپی پینسل لے کے اور ان کے ہجے لکھنے ہیں. تو یہ ہیں استاد, پکانا, دسمبر اور سکھانا کے ہجے. اسی طرح آپ پہلے اپنا, یہ دوسری ایکٹیویٹی ہے, اس میں بھی سیدھے ہاتھ پہ الفاظ دیے ہوئے ہیں اور خانے دیے ہوئے ہیں. یہاں پہ ویڈیو روکے, پہلے اپنی کاپی پہ خانے بنائیں, یہ الفاظ لکھیں, ان کے توڑ لکھیں اور پھر اس کا جواب لکھیں. تو یہ ہے علامت, ضرورت, انعام اور ترکیب. امید ہے آپ نے بالکل ٹھیک کیا ہوگا. پھر یہ اگلی ایکٹیویٹی ہے, یہاں پہ دوڑنا, شاباش, کراچی اور مورنی, سیدھے ہاتھ پہ الفاظ لکھیں, ان کو توڑ بنائیں. ویڈیو یہاں پہ روک لیں اور خود اپنے دماغ سے سوچ کے ان خانوں کو فل کریں الفاظ سے, اور پھر اس کے بعد یہ اپنی چیک کریں کہ جو آپ نے لکھا ہے اور میں نے لکھا ہے وہ ایک جیسا ہے. اور پھر امید ہے کہ آپ اچھے بچے بنیں گے, آپ اچھے خواب دیکھیں گے, محنت کریں گے اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں گے.